اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ انسان تھے جن کو اللہ نے تمام خوبیوں کا مجموعہ بنایا۔ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا آپ کا گرویدہ ہو جاتا کہ نہ تو آپ سے پہلے کوئی آپ جیسا دیکھا نہ آپ کے بعد۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے افراد آپ سے ایسی محبت کرنے لگے جس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے سید المرسلین امام المتقین خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو اللہ کے خاص بندے اور رسول ہیں، نیکی اور بھلائی کے راستے کے امام ہیں اور رحمت والے پیغمبر ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کے دنیا میں آنے کے بعد انسانیت اپنی عمر کے کئی ہزار برس مکمل کر چکی تھی۔ زمین کا کوئی کونا ایسا نہ تھا جہاں انسانی تاریخ موجود نہ ہو۔ صرف کمی تھی تو اس رہنمائی اور تعلیم کی جو انسان کو جہالت سے نکال کر واقعی انسان بنا سکے، ایک ایسے نبی کی جو ساری امت کی امامت کریں۔ جب اللہ تعالیٰ نے اس عظیم الشان نبی کو دنیا میں لانے کا ارادہ کیا تو ایسے حالات پیدا کر دیے جو کسی غیر معمولی انقلاب کی خبر دے رہے تھے۔ اس انقلاب کا پہلا اشارہ، پہلا منظر مکہ پر ابرہہ کی چڑھائی اور پسپائی تھا۔ ابرہہ نے صنعاء یمن میں ایک شاندار گرجا تعمیر کرانا شروع کیا جس کی مثال نہ تھی، اور اعلان کروا دیا کہ اگلے سال حج کے لیے مکہ نہیں بلکہ اس گرجا گھر کا رخ کیا جائے۔ عربوں میں کعبہ کی محبت رگ رگ میں بسی تھی، چنانچہ عربوں کے ہی ایک آدمی نے گرجا گھر میں گھس کے اسے ناپاک کر دیا اور بھاگ گیا۔ ابرہہ کو پتہ چلا کہ یہ کام عربوں کا ہے تو اس نے قسم کھائی کہ وہ کعبہ کو ڈھائے بغیر دم نہ لے گا، اور ایک بڑا لشکر لے کر مکہ کی طرف بڑھا جس میں 13 جنگی ہاتھی بھی تھے۔ عربوں میں ابرہہ سے مقابلے کی طاقت تو نہ تھی، مگر عربوں کے 2 سرداروں نے اپنے اپنے علاقے میں ابرہہ کا راستہ روکنے کی کوشش کی مگر شکست کھائی، اور ابرہہ بلا روک ٹوک مکہ کے قریب پہنچ گیا۔ اس لشکر نے لوٹ مار کی اور عبد المطلب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے، ان کے 200 اونٹ بھی قبضے میں لے لیے، اور اپنا سفیر بھیج کر قریش کو پیغام دیا کہ میں تم سے لڑنے نہیں آیا، میرا مقصد صرف کعبہ کو ڈھانا ہے، اگر تم میرے راستے میں نہیں آؤ گے تو میں تم سے نہیں لڑوں گا۔ یہ پیغام سن کر عبد المطلب نے جواب دیا کہ ہم بھی اس سے لڑنا نہیں چاہتے، یہ تو اللہ کا گھر ہے، اس کے خلیل ابراہیم کی تعمیر ہے، اگر اللہ اپنے گھر کی حفاظت کرنا چاہے گا تو خود کرے گا۔ سفیر یہ عجیب جواب سن کر عبد المطلب کو لے کر ابرہہ کے پاس آیا۔ عبد المطلب کو دیکھ کر ابرہہ مرعوب ہو گیا اور انہیں اپنے ساتھ بٹھایا اور پوچھا کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ تو عبد المطلب نے جواب دیا، میرے 200 اونٹ جو تمہارے سپاہیوں نے پکڑے ہیں واپس کر دو۔ ابرہہ حیران ہو کر بولا کہ تمہیں اپنے اونٹوں کی فکر ہے، کعبہ کی پرواہ نہیں جو تمہارے دین اور بزرگوں کی نشانی ہے اور جسے میں گرانے آیا ہوں؟ عبد المطلب نے جواب دیا، میں تو اونٹوں کا مالک ہوں، اس گھر کا مالک کوئی اور ہے، وہی اس کا بچاؤ کرے گا۔ ابرہہ نے عبد المطلب کے اونٹ واپس کر دیے اور لشکر کو مکہ پر چڑھائی کا حکم دیا۔ عبد المطلب نے لوگوں کو مکہ خالی کرنے کی ہدایت دی اور کعبہ کے دروازے کی کنڈی تھام کر اللہ سے فریاد کی کہ وہ ابرہہ کے لشکر کو اس کے انجام تک پہنچائے۔ ابھی ابرہہ کا لشکر مکہ میں داخل نہ ہوا تھا کہ اس کا سب سے بڑا جنگی ہاتھی راستے میں ہی بیٹھ گیا۔ ایسا لگتا تھا کہ کوئی اندیکھی طاقت اسے مکہ میں داخل ہونے سے روک رہی ہو۔ اچانک ساحل سمندر کی طرف سے پرندوں کے جھنڈ نمودار ہوئے۔ وہ اپنی چونچ اور پنجوں میں چھوٹے چھوٹے کنکر اٹھائے ہوئے تھے، اور جسے یہ کنکر لگتا فوراً ہلاک ہو جاتا۔ ابرہہ بھی ان کنکروں کی وجہ سے لہولہان ہو گیا۔ لوگ اسے اٹھا کر یمن واپس لے جانے لگے تو اس کے جسم کا ایک ایک عضو جھڑنے لگا، یہاں تک کہ صنعاء واپس پہنچ کر وہ مر گیا۔ پرندوں جیسی معمولی مخلوق کے ذریعے اس خوفناک فوج کی تباہی نے ظاہر کر دیا کہ کائنات کا مالک اپنے رب اپنے گھر کی حفاظت کر رہا ہے، اور عنقریب دنیا میں کوئی بڑی تبدیلی آنے والی ہے جس کا مرکز عرب ہوگا۔ عربوں میں اس واقعے کو اتنی اہمیت دی گئی کہ اس سال کو عام الفیل کا نام دیا گیا، اور وہ اپنی تاریخوں کا حساب اسی سال سے کرنے لگے۔ آخرکار وہ گھڑی قریب آ گئی جس کا کائنات کے ذرے ذرے کو انتظار تھا۔ واقعہ فیل کے 40 دن بعد پیر کے دن قریش کے سردار عبد المطلب بن ہاشم کو اطلاع ملی کہ اللہ نے انہیں ایک پوتے سے نوازا ہے۔ یہ ربیع الاول کا مہینہ تھا۔ 6 ماہ پہلے ان کے بیٹے عبداللہ کا انتقال ہو گیا، اور یہ بچہ اسی عبداللہ کی نشانی تھا۔ عبد المطلب بچے کو لے کر کعبہ میں داخل ہوئے تو ان کے ذہن میں ایک بالکل نیا نام محمد آیا جو آج سے پہلے عربوں میں کسی نے نہیں رکھا تھا۔
اللہ تعالیٰ نے یہ نام اپنے آخری رسول کے لیے محفوظ کیا تھا، جو اس وقت عبد المطلب کے دل میں ڈال دیا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سلسلہ نسب کئی واسطوں سے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے جا ملتا ہے، جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صاحبزادے اور برگزیدہ نبی تھے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔